हेलो स्टूडेंट, अपने पिछले चैप्टर में उर्दू गज़ल के मुतालिक पढ़ा था। उर्दू गज़ल की तारीफ़, इसका फ़न और इसके अज्जाए तरकीबी। एक बार मैं फिर आपको रिपीट कर देता हूँ। उर्दू गज़ल अरबी ज़बान के लफ्ज़ गज़ाला से बना है, जिसके मायनी हुस्न और इश्क, मासूक की बातें करना, उससे मुतालिक बातें करना। तो गज़ल का जो आगाज़ है वो अरब से हुआ है। अरब से जो लोग हिंदुस्तान आए थे तिजारत करने के लिए, तो वो फ़ारसी ज़बान बोल रहे थे। तो जब हिंदुस्तान में उर्दू ज़बान की बुनियाद पड़ी तो गज़ल भी उसमें आ गई। तो गज़ल के अज्जाए तरकीबी, अज्जाए तरकीबी यानी जो बुनियाद होती किसी चीज़ की, वो किस किस मवाद से मिलकर बनता है। तो अज्जाए का मायने होता है टुकड़े, और स्टेप बाय स्टेप किसी भी चीज़ का बुनियाद पड़ती है। तो गज़ल के अज्जाए तरकीबी पहला है मक्ता। मक्ता के मायनी गज़ल का जो पहला शेर होता है उसमें काफ़िया और रदीफ़ की पाबंदी होती है। दूसरा होता है रदीफ़, तीसरा काफ़िया, चौथा बहर और पांचवा वज़न। तो अज्जाए तरकीबी में पहला मक्ता। मक्ता के मायनी पहले शेर में काफ़िया और रदीफ़ की पाबंदी की गई हो। अब काफ़िया और रदीफ़ क्या होते हैं? रदीफ़ सब शेर के सबसे आखिर में होता है, जो हम शक्ल अल्फाज होता है और हम वज़न अल्फाज होता है। हम शक्ल के मायनी बिल्कुल हूबहू एक जैसा, ठीक है। होता होता, जाता जाता, बिल्कुल हम शक्ल और हम वज़न अल्फाज हैं, उसको कहते हैं रदीफ़। काफ़िया रदीफ़ से जस्ट पहले आता है। काफ़िया हम शक्ल तो नहीं होता, लेकिन हम आहंग और हम वज़न होता है, यानी उसका साउंड एक जैसा होता है। जैसे रहता, बसता, जाता, आता। तो इनका शक्ल एक जैसी नहीं है, लेकिन साउंड इनमें ता आ रहा है, तो वो गया काफ़िया, यानी रदीफ़ से जस्ट पहले काफ़िया आता है। और एक अज्जाए तरकीबी होता है मतला। मतला के अंदर शायर है वो अपना तखल्लुस का इस्तेमाल करता है, यानी उसका जो हकीकी नाम अलग होता है, और जो अदब लिखने के लिए जो वो अपना नाम इख्तियार करता है उसको कहते हैं तखल्लुस। जैसे मिर्ज़ा गालिब का नाम मिर्ज़ा नौशाद था, लेकिन जब उन्होंने तहरीर शुरू की अदब में, जब वो उन्होंने अदब की शुरुआत की, तो उन्होंने अपना नाम मिर्ज़ा गालिब इख्तियार किया, और उसी नाम से वो ताउमर लिखते रहे। तो गज़ल के अज्जाए तरकीबी, गज़ल के मौज़ूआत क्या क्या होते हैं इसके अंदर, वो मैंने आपको पिछले चैप्टर में बताया था, ठीक है। रुमानियत होती है उसके अंदर, हुस्न और इश्क होता है, ठीक है। फ़लसफ़ा और मुआशी ज़िंदगी की तर्जुमानी होती है। मुआशी ज़िंदगी यानी अपनी जो निजी ज़िंदगी है, जो गुज़र बसर की ज़िंदगी है, उसमें किस तरह के मसाइल पेश आते हैं, अपनी समाजी ज़िंदगी में कैसा पहनावा, तहज़ीब, तमद्दुन, ये सब आता है मुआशी ज़िंदगी में। फ़लसफ़ा यानी शायर अपने शेर में कुछ ऐसी बात का इस्तेमाल करना जिस तक हम पहुंच नहीं पाते हैं, लेकिन जब अपन उसको गौर और फ़िक्र से मुताला करते हैं तो उसके मायने बहुत ही गहरे होते हैं। फ़लसफ़ा फ़िलॉसफ़ी से बना है, यानी ख़याल, उच्च ख़याल। तसव्वुफ़ के मायने मैंने आपको बताया था, मजहबी बातें होती हैं, मज़हब का ज़िक्र होता है, खुदाए ताला के कारनामों, उसकी करामात, उसकी आलिमाना शख्सियत के बारे में शायर लिखता है तसव्वुफ़ में। तो गज़ल का आगाज़ और इर्तिका, अब आपको मैं बताना चाहूँगा कि गज़ल जो है वो पहले दक्कन में थी। दक्कन में गज़ल मशहूर थी। उर्दू गज़ल में जो इब्तिदा है वो अरबी कसीदा जो था अरब के हुक्मरानों के ज़रिए ईरान में आया पहले, फिर गज़ल को तरक्की मिली, और फ़ारसी शायरी का मुताला करते हैं तो अंदाज़ा हमें होता है कि फ़ारसी गज़ल का इर्तिका अहद बादशाह में इस्लामी तहज़ीब व तमद्दुन के इर्तिका के साथ उरोज पर पहुंचा। यानी फ़ारसी शायरी होती थी पहले, फ़ारसी शायरी के ज़रिए कसीदा उर्दू में
آیا۔ ہمارے ہاتھوں میں پہنچنے کے بعد غزل متعدد ادوار اور بے شمار تغیرات سے گزری۔ اردو غزل جن ادوار سے گزری ہوئی ہے اس کے راستے بہت بلند ہیں۔ اردو غزل سب سے پہلے دکن میں نشو و نما پائی۔ یہاں کچھ ایسے باکمال شعراء ہیں جنہوں نے اردو غزل کو ترقی کی راہ دکھائی۔ ٹھیک ہے، اردو غزل پہلے دکن میں آئی۔ دکن میں سب سے پہلے اردو کے مشہور شاعر، اردو کے بانی، پورے ملک میں اردو کے جو بانی تھے جنہوں نے اردو کا، ان کی وجہ سے اردو دکن سے شمال میں پہنچی، تو وہ تھے ولی دکنی، ولی دکنی، جن کو اردو شاعری کا بابا آدم کہا جاتا ہے۔ تو ولی دکنی جب اورنگ آباد سے شمال ہند یعنی دلی آئے تو 1699 میں، تو اس کے بعد جب انہوں نے یہاں اپنی شعر و شاعری کی تو یہاں کے جو ادبی شعراء اور ادبا تھے وہ ان سے بہت متاثر ہوئے، وہ ان کے حساب سے پھر وہ ان سے شاعری کرنے لگے۔ پھر اس کے بعد میں ولی دکنی واپس چلے جاتے ہیں دکن، اس کے بعد وہ 16 سال بعد واپس آتے ہیں اور اپنا پورا مکمل دیوان لکھ کے لاتے ہیں یہاں۔ اس کے بعد سے شمالی ہند میں اردو کا چرچا بہت عام ہو گیا۔ اس کے علاوہ آپ دکن کی بات کریں تو ولی دکنی کے علاوہ شیراز اورنگ آبادی بھی تھے دکن میں، جو بہت نامی شاعر تھے۔ ولی کے بعد شیراز دکن میں اردو کے سب سے بڑے شاعر ہیں۔ ان کی شہرت کا انحصار بڑی حد تک ان کی غزلوں پر ہے۔ اسی طرح داؤد اورنگ آبادی ہیں دکن میں، تو ولی دکنی، شیراز اورنگ آبادی، داؤد اورنگ آبادی، یہ دکن کے شاعر تھے۔ اردو غزل شمال ہند میں کب آئی؟ شمال ہند میں اردو غزل جن شعراء کے ہاتھوں پروان چڑھی ان اہم شعراء کا جائزہ ہم لیں گے۔ پہلا ہے سراج الدین علی خان آرزو۔ سراج الدین علی خان آرزو 1700 میں شاعری کر رہے تھے۔ خان آرزو شاعر بھی ہیں اور عالم نقاد بھی ہیں، ماہر بھی ہیں، لسانیات بھی ہیں۔ یہ شاعر کے علاوہ نقاد بھی ہیں یعنی تنقید نگار بھی ہیں اور تحقیق نگار بھی ہیں۔ لسانیات یعنی زبان، تو یہ زبان کے اندر جو لغت ہوتی ہے اس کے متعلق بھی انہوں نے بہت لکھا ہے، لغت سے متعلق کتابیں لکھی انہوں نے۔ شاہ مبارک آبرو ایک باشعور شاعر تھے۔ آپ فن ریختہ کے بے مثال استاد تھے۔ اسی طرح شاہ حاتم کم عمر میں شاعری کی طرف مائل ہو گئے تھے۔ یہ اردو شاعری کے 2 تحریکوں سے وابستہ تھے اور ان کا جو دیوان ہے وہ دیوان زادہ کے نام سے مشہور ہوا۔ ٹھیک ہے، ابھی تک میں نے آپ کو بتایا سراج الدین خان آرزو، شاہ مبارک آبرو اور شاہ حاتم۔ اس کے علاوہ محمد شاکر ناجی اور محمد خان فائز۔ تو شاکر ناجی بہت ہی بڑے عالم شاعر تھے۔ اب آبرو کے بعد شمال ہند میں سب سے بڑے شاعر شاکر ناجی ہیں، جن نے سنجیدگی سے نادر شاہی حملے کے بعد بدلے ہوئے حالات میں شاعری کو نیا راستہ تلاش کرنے کے لیے مجبور کر دیا۔ ایسے ہی محمود خان فائز تھے، ان کے یہاں مقامی رنگ ملتا ہے۔ ان کی غزلوں کے مطالعے سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ وصف حسن خوباں ان کی شاعری کا محبوب موضوع ہے۔ اس کے بعد میر اور سودا کا دور آتا ہے۔ ایک بار میں پھر آپ کو ریپیٹ کر دیتا ہوں۔ سب سے پہلے عربی قصیدہ جو تھا، عرب حکمران جب یہاں ایران پہنچے، عرب کے جو حکمران تھے عرب سے ایران پہنچے تو وہاں وہ قصیدہ پڑھ رہے تھے عربی، اس نے غزل کو جنم دیا۔ جب ایران سے ہندوستان آئے تجارت کے سلسلے میں لوگ، تو یہاں وہ شاعری کرنے لگ گئے۔ جب یہاں کی مقامی بولی اور فارسی بولی کے بننے کے بعد جب ریختہ تھی نا اردو کی گری پڑی بولی، اس میں یہ شاعری کرتے تھے، تو اس میں اردو غزل کہی جا رہی تھی۔ اب دکن میں اس نے نشو و نما پائی۔ اردو غزل پہلے دکن میں آئی۔ دکن کے بہت بڑے شاعر تھے ولی دکنی کا دیوان 1619 میں آیا۔ اس کے بعد سے یہ اردو چرچا عام ہو گیا، ہندوستان میں اردو کا چرچا عام ہو گیا۔ ایسے شیراز اورنگ آبادی، داؤد اورنگ آبادی، یہ دکن کے شاعر تھے۔ اب شمال ہند کی بات کریں تو آرزو، آبرو، حاتم اور ناجی۔ آپ غور سے اس چیز کو پڑھ لینا، یاد رکھ لینا۔ شمال ہند میں جب اردو غزل کی ابتدا ہوئی، خان آرزو،
خان آرزو آبرو، شاہ مبارک آبرو، شاہ حاتم اور شاکر ناجی، یہ شمال ہند کے ابتدائی شاعر تھے جو غزل کہتے تھے۔ اس کے بعد میر اور سودا کا دور آتا ہے، جس کے بارے میں آپ کو اگلے ویڈیو میں پورے وضاحت کے ساتھ بتاؤں گا۔